प्रोफेसर अली असगर लेनवाला आज हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम और बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। डॉक्टर साहब, SIUT हमारे लिए एक रोल मॉडल है और अरसे दराज से काम कर रहा है। मैं चाहूँगा थोड़ा सा SIUT की जर्नी के हवाले से बताएं हमें। तो SIUT की जर्नी हमेशा हम्बल बिगनिंग होती है जी। 12 बेड का एक छोटा सा यूरोलॉजी का वार्ड था ये 1972-73 में, जहाँ से जो विल है वो ये थी कि भाई प्रोफेसर रिजवी साहब इंग्लैंड से पढ़ के वापस आए थे, तो NHS का सिस्टम था कि हर वो शख्स जो बीमार है इलाज उसका पैदाइशी हक है, और वो जब वहाँ पर आए तो उसको ये फ़िक्र नहीं होनी चाहिए कि जी मेरी जेब में कुछ है रकम तो मेरा इलाज ठीक होगा वरना नहीं हो पाएगा। तो ये उनकी विल थी और बड़ा मुश्किल था यहाँ के हेल्थ केयर सेटअप में जहाँ आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर से इलाज होता हो। ऐसे में पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल के अंदर रहते हुए एक सोसाइटी बनी, हम ख्याल लोग आते गए, कारवां बनता गया और चलता गया। तो वो छोटा सा 12 बेड का वार्ड जो है अब एक बहुत बड़ा इदारा बन चुका है, जिसके अभी आपने आदाद शुमार बताए। जो सबसे अच्छी बात जो मुझे SIUT में तकरीबन 20 साल हो गए यहाँ काम करने का जो एक सबसे अच्छी एक सेटिस्फेक्शन ये होती है कि मैं किसी मरीज़ को इस नज़र से नहीं देखता कि जी मुझे इससे कुछ मिलना है तो मैं इसके इलाज में कोई फ़र्क करूं। कोई दवाई कोई टेस्ट करने से पहले ये नहीं सोचना होता कि यार ये बेचारा दे पाएगा या नहीं। हर किस्म की जो चीज़ उसको ज़रूरत है वो मुहैया हो जाती है, और उसके लिए मतलब ये इतनी अच्छी एक फीलिंग आती है कि इस तरह के इदारों को और पनपना चाहिए। और हमने खुद देखा कि इन पिछले सालों में अब ऐसे कई इदारे सामने आते जा रहे हैं जो इसी तरह की फ़िलॉसफी को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। तो मेरे ख़्याल में यही वो एक मिशन है कि जी वो अकेला ही चला था जानिबे मंजिल में। बिल्कुल ऐसे आपके पैम्फलेट पर एक चिन्ह है, इस पर लिखा है ऑल ट्रीटमेंट फ्री विथ डिग्निटी। ये मुझे बहुत ही अट्रैक्ट किया। ये आपने इस पर क्यों मेंशन किया, ज़रा इसके ऊपर रोशनी डालें प्लीज़। देखिए जी, फ्री का जब भी लफ्ज़ आता है ना तो वहाँ सबसे पहली बात ही आती है कि ये मुफ्त वाले लोग ये ज़रा दूसरी तरफ बैठें, ये इनकी लाइन दूसरी है, ये अलग लोग हैं। तो ये मुफ्त के उस असर को, उस तासुर को मिटाने के लिए ये डिग्निटी का लफ्ज़ हमारे अनवर साहब का ये वो था कि हम सिर्फ वो मुफ्त इलाज की बात जब करते हैं तो लोगों को एक इस तरह का एहसास आता है कि ये तो कोई सब स्टैंडर्ड इलाज होगा, जो मिल गया बस जैसा मिल गया कर लें, ग्रांटेड वाला है। तो नहीं, ये नहीं है। इज़्ज़त नफ्स इंसान की सबसे ज़्यादा हो। अगर आप किसी गरीब शख्स को तो छोड़ दें, अगर आप किसी वाइट कॉलर आदमी को बिठाकर उससे पूछें आपके इलाज पे 50 लाख रुपए खर्च आएंगे, आप बताएं आप कितने दे सकते हैं? आप सिर्फ 2 लाख देंगे? अच्छा चलें बाकी हम कर तो देंगे, और आप देखें और कहीं से गुजार। ये वाले सवाल आपकी इज़्ज़त नफ्स पे वो हो भी जाता है इलाज। उस तरह आपने कुछ ना कुछ रकम देकर आपने कर भी लिया, लेकिन उसका वो तासुर नहीं आता ना भाई। आप हमारे मरीज़ आएँ और वो हमें और अच्छे लगते हैं जब वो आके अपने हक के तौर पे ज़िद करके हमसे लड़ के सहूलतें लें। डॉक्टर साहब, कारवां को लेके चल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हमें मज़ीद कितनी वॉर फुटिंग्स पे काम करने की ज़रूरत है? ये बहुत अच्छा सवाल ये अक्सर पूछा जाता है कि जी क्या ये गुर्दे की बीमारियां हमारे यहाँ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ज़्यादा हैं या ये कि ये बढ़ रही हैं और इसको कैसे रोका जाए। बात ये है कि हम दुनिया के 5वें मोस्ट पॉपुलस मुल्क हैं। ठीक है, हमारी जिस तरह की आबादी है, उसकी जिस तरह की डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी, उसके हिसाब से जो हमारी प्रेवलेंस है बीमारी की वो जितनी रीजन में है और दुनिया के दूसरे हिस्सों में उतनी ही है। बात सिर्फ ये है कि हमारी आबादी ज़्यादा और मतलब तेज़ी से फैलती हुई और
پھر اس کے ڈائنامکس کچھ ایسے ہیں کہ علاج کی سہولتیں بالکل کانسنٹریٹڈ ہیں بڑے شہروں میں، تو پیریفری سے دور سے اب SIUT کے اگر آپ ایک محتاط اندازے سے بات کریں تو صرف 18% مریض ایسے ہیں جو کراچی کے ہیں، اچھا 62% باقی صوبہ سندھ سے ہیں، اور پھر پورا بلوچستان اور لوور پنجاب بھی یہیں آتا ہے، اور پھر کئی ایسے علاج ہیں جو KPK اور فیڈرل ٹیریٹریز اور پنجاب کے ناردرن ایریاز میں وہاں نہیں ہوتے ہیں، تو گلگت بلتستان بھی یہیں ٹرانسپلانٹ کرانے آتے ہیں۔ جی، I've seen patients from Gilgit as well. اس میں اپنی جو سروسز مینشن کی ہیں اس میں تو بہت ساری چیزیں جو ہیں یہاں مینشن ہیں، اگر ہم ایک ایک کے بارے میں بات کریں گے تو وقت ہی ختم ہو ختم ہو سکتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں گے پلیز جو آپ سروسز دے رہے ہیں اس کے پیچھے کتنی ٹیم کام کر رہی ہے، اور کیا سارے کے سارے رضاکارانہ طور پر کام کر رہے ہیں، کس طرح سے سیٹ اپ آپ، کیونکہ یہ تو بہت ساری سروسز ہیں جو آپ فری آف کاسٹ دے رہے ہیں، وہ تو ایک ماشاء اللہ اتنی اس میں دیکھیں فری آف کاسٹ ٹو پیشنٹس ہے obviously، لیکن اگر مجھے آپ فری کام کروائیں گے تو مجھے اپنا گھر بار بھی تو چلانا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ڈیڈیکیشن ایک حد تک ہی چل سکتی ہے، کوئی سورس آف انکم تو چاہیے۔ تو وی آر پراؤڈ ٹو سے کہ SIUT کی جتنی بھی جو سیلری پیکیجز ہیں وہ کمپیریبل ٹو اینی ادر پرائیویٹ پریکٹس یا اس سے زیادہ ہی ہر جگہ ہو جاتے ہیں۔ جو ہمارے ٹرینی ڈاکٹرز ہیں ان کی پے ڈیفینیٹلی بڑے پرائیویٹ ہاسپٹل سے زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، اور جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ کہ یہاں کام کرنے والے جتنے ڈاکٹرز ہیں وہ فل ٹائم SIUT میں ہی کام کرتے ہیں۔ ہماری کسی کی کوئی پرائیویٹ پریکٹس بائی کانٹریکٹ نہیں ہے، کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ دوسرا ہے ہی نہیں، میری کوئی اور وجہ بنتی نہیں کہ میں SIUT چھوڑ کر شام میں جلدی چلا جاؤں کہ اب کہیں اور کاروبار چلانا ہے۔ سو دا ہول ٹیم از ڈیڈیکیٹڈ۔ ڈاکٹر صاحب آخر میں چاہوں گا، ماہ رمضان ہے، دا پیپل ہمارے بہت مخیر حضرات ہیں ماشاء اللہ جو عطیات کرتے ہیں، میں چاہوں گا آپ اپیل کرنا چاہیں گے، لوگوں سے بات کرنا چاہیں گے کہ یہ، کیونکہ جس کے گھر یہ بیماری آن پڑتی ہے یہ اس کو معلوم ہوتا ہے کہ اگر کسی مرد پہ آئی ہے تو وہ نوکری سے جائے گا، وہ تمام تر چیزیں، جب کسی خاتون پہ تو پورا گھر سفر کرے گا، سو اٹس دیٹ کائنڈ آف ڈیزیز۔ میں چاہوں گا لوگوں سے تھوڑا سا آپ بالکل جی، تو اس کے لیے میں ادیب صاحب کے جو الفاظ ہیں جو ان میں ہمیشہ سنتے ہوئے اتنے سالوں سے سنتا آیا ہوں، ادیب صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ SIUT جیسا ادارہ بن تو شاید دنیا میں کہیں بھی جاتا، لیکن چلنا صرف پاکستان میں ممکن تھا۔ یہ صرف پاکستانی عوام، پاکستانی لوگ، ان کا اتنا بڑا دل ہے اور اتنے کھلے دل سے ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ کراچی میں فخر سے کہتا ہوں کہ کوئی بھوکا نہیں سوتا، جس کو ضرورت ہے وہ سڑک پہ لوگ آ کے جھک کے ان کو دے کر جاتے ہیں کہ پلیز آپ ہم سے لے لیں۔ یہی دیالو لوگ، یہی بڑے لوگوں کی وجہ سے SIUT اس مقام تک پہنچا، اور ابھی ہمیں بہت آگے جانا ہے، ابھی ہمیں اور سروسز ہماری ایکسپینڈ ہوتی جا رہی ہیں۔ انشاءاللہ 1-2 ہفتوں میں ہم اپنے بچوں کا ایک الگ اسپتال 15 منزل کا جو ہے اس کا افتتاح شروع کر دیں گے، وہ اسپیشلی بچوں کے لیے ہے، صرف بچے، اور وہ بھی گردے اور دل کے امراض کے۔ ہم نے یہ دل کے حوالے سے ایک پورا نیا جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کھل گیا جو اوپن ہارٹ سرجریز کر رہا ہے، اور وہ بہت تیزی سے بہت زیادہ نمبرز میں کرتے جا رہے ہیں۔ ہمیں ان سب کو مینٹین صرف نہیں کرنا، ہمیں اسے بڑھانے کے لیے ہمیں، اگر آپ کا سپورٹ نہیں ہوگا، لوگ ہمیں سپورٹ نہیں کریں گے تو یہ سارے خواب ہی رہ جائیں گے۔ ابھی تک جہاں پہنچے ہیں وہ آپ کے سپورٹ سے پہنچے ہیں، سندھ گورنمنٹ اور لوگوں کا ہمیں ٹرسٹ چاہیے، اعتماد چاہیے، اور ہمیں ان کی مدد چاہیے۔ اور یقین کریں لوگوں کا اعتماد ہے آپ کے اوپر۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر لین والا، تھینک یو سو مچ، اٹ واز اے پلیجر ہوسٹنگ یو۔ تو جتنا ہو سکے اس طرح کے اداروں کی اس لیے مدد کریں کیونکہ یہ ادارے اس طرح کی بیماریوں کو کیٹر کر رہے ہیں کہ نہ صرف ان بیماریوں کا علاج بہت مہنگا ہے بلکہ ان کو ان بیماریوں کے ساتھ اپنی زندگی مینٹین کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ تو جتنا ہو سکے مدد کے لیے آگے آئیے۔ بالکل ایسا رمضان کے مہینے میں تو اسپیشلی، اینڈ ادروائز بھی، رمضان نہیں بھی ہو تب بھی ان کی مدد کرنی چاہیے، اور رمضان کا تو ایسا مہینہ ہے کہ جہاں بڑھ کر کرنا چاہیے۔